صوت मालूक अल्लाह की हमद से शुरू होती है और याद दिलाती है कि सिर्फ वही कायनात पर हाकिम है, चाहे वो बड़ी कहकशाएं हों या छोटे ज़र्रात। ये सूरत एक रूहानी मुहाफ़िज के तौर पर काम करती है जो इस शख्स को कब्र में अजाब से महफूज रखती है जो इसे पढ़ता है। नबी करीम ने इसकी तिलावत को सोने से पहले पढ़ने की ताकीद फरमाई है क्योंकि ये मोमिन के हक़ में सिफारिश करती है और इसे अजाब से बचाती है। कहो वो अल्लाह है, यकता अल्लाह सबसे बेनियाज है और सब उसके मोहताज हैं, ना उसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलादा और कोई इसका हमसर नहीं है। सूरत अल मालिक अल्लाह की हमद से शुरू होती है जो हर चीज़ पर हुक्मरानी करता है। ये याद दिलाती है कि अल्लाह ज़िंदगी के हर पहलू पर काबू रखता है, बशमूल ज़िंदगी और मौत। ये सूरत जोर देती है कि अल्लाह की इजाज़त के बगैर कुछ भी नहीं होता और उसकी ताकत इंसानी फहम से बाहर है। ये इल्म मोमिनों को आजिज़ी और इताअत की तरफ माइल करता है और उन्हें अल्लाह पर इन्हिसार करने की अहमियत समझाता है। ये सूरत ज़िंदगी और मौत को महज हयातियाती अमल के बजाय अल्लाह की तख्लीक के तौर पर एक मकसद के साथ पेश करती है। ज़िंदगी के इम्तिहानात और चैलेंजेस इंसानी अमाल की जांच में मदद देते हैं। ये तालीम मोमिनों को ज़िंदगी को बामानी देखने की तरगीब देती है, अच्छे अमाल करने की अहमियत को समझते हुए कि उनका मुहासबा आखिरत में होगा। ये नुक्ता नज़र लोगों को नेक अमाल में बेहतरी की कोशिश करने की तरफ माइल करता है, जानते हुए कि उनके अमाल का वज़न आखिरत में होगा। अल्लाह के वजूद और उसकी कामिल तख्लीक को तस्लीम करने की तरगीब देती है। आयात हमें आसमान की तरफ देखने और खामियां तलाश करने की दावत देती है, जानते हुए कि हम नाकाम रहेंगे क्योंकि अल्लाह की तख्लीक में कोई नक्स नहीं है। ये सोचने का अमल ईमान को मजबूत करता है और हमें अल्लाह की ताकत पर मजीद यकीन करने की याद दहानी कराता है। जो हक़ को कबूल नहीं करते और अल्लाह की निशानियों को मुस्तरद करते हैं, ये गैर मोमिनों के बाद अज़मौत के अंजाम को वाज़े तौर पर बयान करती है और मोमिनों के लिए इनामात का जिक्र करती है। इन आयात की ज़बान ताकतवर है और उन लोगों के लिए एक हकीकत की झनकार का काम करती है जो हक़ से दूर होते हैं। जोर देती है, महज यकीन करना काफ़ी नहीं है, आपको अपने ईमान पर अमल भी करना होगा। ये सूरत मोमिनों को अपने ईमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तरगीब देती है, जानते हुए कि अगली ज़िंदगी में उनके अमाल का जायज़ा लिया जाएगा और उन्हें उनके किए गए अमाल के मुताबिक इनाम सज़ा मिलेगी। सूरत अल मालिक अपनी रूहानी और हिफाजती खुसूसियात की वजह से कुरान पाक का एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ हिस्सा है। इसके बुनियादी फ़वाइद में कब्र के अज़ाब से बचाव की खुसूसियत शामिल है। कई अहादीस में नबी करीम ने रात को सोने से पहले इस सूरत को पढ़ने की ताकीद फरमाई है। उन्होंने फरमाया कि ये सूरत पढ़ने वाले की शफाअत करती है और इसे कब्र के अज़ाब से महफूज रखती है। हिफाजत के अलावा सूरत अल मालिक अल्लाह की याद दहानी को मजबूत करती है। इसकी बार बार तिलावत से अल्लाह की हुक्मरानी, ज़िंदगी के मकसद और अमाल के नताइज जैसे अहम इस्लामी उसूलों की फ़हम में इजाफ़ा होता है। ये गहरी समझ रूहानी तरक्की की तरफ ले जाती है, जिसके नतीजे में ज़्यादा मोहतात और इखलाक़ी ज़िंदगी गुजारी जाती है। मज़ीद बरह सूरत अल मालिक की तिलावत मोमिनों को सुकून और राहत फराहम करती है। इसकी आयत अल्लाह की रहमत, इसकी बेअब तख्लीक और उसके हर चीज़ पर मुकम्मल काबू की याद दहानी कराती है। सूरत अल मालिक की इब्तिदाई आयत इस पूरे बाब के लिए बुनियाद फराहम करती हैं, अल्लाह की तख्लीक पर उसकी हुक्मरानी और कुदरत को उजागर करती है। ये आयत अल्लाह की हमद से शुरू होती है जो हर चीज़ पर काबू रखता है और हर काम करने की सलाहियत रखता है। अल्लाह की ताकत का ये बयान मोमिनों को कायनात में उनकी हैसियत और उसकी मर्ज़ी के सामने झुकने की ज़रूरत की याद दिलाता है। ये सूरत फिर ज़िंदगी और मौत को इंसानों के इम्तिहान के तौर पर पेश करती है। ज़िंदगी को एक इम्तिहान के तौर पर देखना इस्लामी तालीमात में कलीदी हैसियत रखता है। ये मोमिनों को ज़िम्मेदारी और मकसद के साथ जीने की तलकीन करता है। जो मुश्किलात हम झेलते हैं वो हमें अपने ईमान का मुज़ाहरा करने और अच्छे अमाल करने के मौक़े फराहम करती है। हमारा हतमी मकसद अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना है। आयात हमें फितरत यानी आसमान पर गौर करने की भी तलकीन करती हैं ताकि अल्लाह के वजूद के निशानात को पहचाना जा सके। काफ यहाँ इस्तेमाल होने वाले अल्फाज ताकतवर हैं। ये मोमिनों को आसमान में कोई नक्स तलाश करने की दावत देते हैं।
جب ہم اللہ کی تخلیق میں کوئی نقص نہیں پاتے تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس نے ہر چیز کو کتنی خوبصورتی سے منصوبہ بنایا ہے اور اس کی کتنی طاقت ہے۔ آخر میں آیات ان لوگوں کے انجام کے بارے میں خبردار کرتی ہیں جو یقین نہیں رکھتے، جو اللہ کی نشانیوں سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ مت میں غیر مومنوں کے لیے منتظر سزا کی واضح تصویر پیش کی گئی ہے۔ ابتدائی آیات میں متعارف کرائے گئے خیالات کی بنیاد پر سورت کا یہ حصہ کفر کے نتائج اور موت کے بعد کے حالات کی وضاحت کرتا ہے۔ یہ غیر مومنوں کے لیے انجام کی بات کرتا ہے جنہیں اگلی زندگی میں سخت سزائیں ملیں گی۔ جو تصویریں یہ پیش کرتی ہیں وہ ایک مضبوط انتباہ کے طور پر کام کرتی ہیں، لوگوں کو ایمان سے دور ہونے پر دوبارہ غور کرنے اور اللہ کے قریب ہونے کی ترغیب دیتی ہے۔ یہ صورت قیامت کے دن غیر مومنوں کی پشیمانی اور افسوس کو بھی ظاہر کرتی ہے۔ وہ اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں گے اور وہ سچائی قبول کریں گے جسے انہوں نے ایک بار مسترد کر دیا تھا، لیکن یہ سمجھ اس وقت آئے گی جب اصلاح کرنے اور معافی مانگنے کا موقع ختم ہو چکا ہوگا۔ یہ مومنوں کے لیے ایک جاگتے ہوئے کال کے طور پر کام کرتی ہے، انہیں حق پر قائم رہنے اور اس طریقے سے زندگی گزارنے کی یاد دہانی کر۔ آیات 10-11 میں اللہ قیامت کے دن کافروں کے پچھتاوے اور افسوس کو بیان کرتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کے پیغام کو مسترد کرتے ہیں وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے اور چاہیں گے کہ انہوں نے سنوائی اور اطاعت کی ہوتی۔ وہ اس بات کا اقرار کریں گے کہ اگر انہوں نے ہدایت کی پیروی کی ہوتی تو انہیں جہنم کے عذاب میں نہ ہونا پڑتا، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی اور ان کا پچھتاوا بے سود ہوگا۔ آیت 12 میں اللہ تعالیٰ کے خوف کی فضیلت کا ذکر ہے۔ یہ خوف عذاب کا نہیں بلکہ اللہ کی عظمت کا احساس ہے اور اس کے احکام کی پیروی کرنے کا ہے۔ جو لوگ اپنے رب کی عظمت کو سمجھتے ہیں اور گناہوں سے بچتے ہیں ان کے لیے بخشش اور بڑا انعام وعدہ کیا گیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حقیقی کامیابی اللہ کے خوف میں ہے۔ آیات 13-14 میں اللہ اپنی مکمل علم اور قدرت کا ذکر کرتے ہیں۔ وہ دلوں میں چھپی ہوئی ہر چیز کو جانتے ہیں اور کچھ بھی ان سے پوشیدہ نہیں رہ سکتا۔ اس لیے مومنوں کو ہمیشہ اللہ کی یاد میں رہنا چاہیے اور اپنی تمام کارروائیوں میں اسے خوش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی عمل انیت اللہ کی نظر سے پوشیدہ نہیں رہتی۔ آیت 15 میں اللہ کی زمین پر نعمتوں کا ذکر ہے جو اللہ کی رحمت اور قدرت کا نشان ہے۔ آیات 16-18 میں اللہ انسانیت کو نافرمانی کے ممکنہ نتائج سے خبردار کرتے ہیں۔ وہ انہیں یاد دلاتے ہیں کہ اللہ انہیں زمین میں دھنسوا سکتا ہے یا آسمان سے آفات بھیج سکتا ہے جو ان کی سرکشی کی سزا ہوگی۔ یہ انتباہات اللہ کی بے پناہ طاقت کے سامنے انسانی کمزوری کو اجاگر کرتے ہیں اور لوگوں کو راست زندگی گزارنے۔ آیت 19 میں پرندوں کے الفاڑنے کو اللہ کی طاقت کا علامت کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ یہ حقیقت کے پرندے ہوا میں رہتے ہیں اللہ کی مرضی کا مظہر ہے، کیونکہ وہی انہیں برقرار رکھتا ہے۔ یہ اللہ کی تخلیقی طاقت اور حکمت پر غور کرنے کی ترغیب دیتی ہے اور مومنین کو اس کی عظمت کو تسلیم کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ کامیابی حاصل ہو۔ آیت 24 میں زندگی اور موت کے مقصد کو ایک آزمائش کے طور پر بیان کیا گیا ہے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ کون بہترین عمل کرتا ہے۔ زندگی ایک عارضی امتحان ہے اور اصل نتیجہ قیامت میں ظاہر ہوگا۔ اس لیے مومنین کو مقصدی زندگی گزارنے کی ترغیب دی گئی ہے اور اپنے اعمال کو اسلام کی تعلیمات کے مطابق ترتیب دینے کی دعوت دی گئی ہے۔ سورۃ المالک ہمیں وجود کے مقصد، زندگی کے معنی اور موت کے بعد کے انجام پر غور کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ یہ اللہ کی طاقت پر زور دیتی ہے اور ایمان اور نیک اعمال کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ اس کی تلاوت کرنے والے کو بہت سی روحانی اور حفاظتی برکات ملتی ہے۔ سورت ہمیں کفر کے ممکنہ نتائج کے بارے میں خبردار کرتی ہے اور اس کے نتائج کی واضح تصاویر ہمیں سیدھے راستے پر قائم رہنے کی یاد دہانی کراتی ہے۔ مسلمانوں کے لیے سورۃ المالک محض زبانی پڑھنے کی چیز نہیں ہے، یہ ان کی رہنمائی، حفاظت اور روحانی کا ذریعہ ہے۔ سورۃ المالک اللہ کی تخلیق پر اس کی حکمرانی اور حاکمیت کے بارے میں بات کرتی ہے۔ یہ زندگی اور موت کو انسانوں کے امتحان کے طور پر پیش کرتی ہے، اللہ کی تخلیق کی بے اب کو اجاگر کرتی ہے، کفر کے نتائج اور اللہ کی نشانیوں کو دیکھنے کے لیے فطرت پر غور کرنے کی اہمیت پر زور دیتی ہے۔ مسلمان عموماً سونے سے پہلے سورۃ المالک کی تلاوت کرتے ہیں
تاکہ وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے۔ نبی کریم نے اس کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے فرمایا کہ یہ مومن کے لیے سفارش کرتی ہے یہاں تک کہ اسے معاف کر دیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بہت سے مسلمانوں کے رات کے معمولات کا ایک اہم حصہ ہے۔ سورۃ المالک اللہ کی تخلیق پر اس کی حکمرانی اور حاکمیت کے بارے میں بات کرتی ہے۔ یہ زندگی اور موت کو